سامعین محترم محترم جناب وقار عظیم صاحب بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں بلائے کی پیش فرما رہے ہیں ان کی بڑی محبتیں محنتیں کاوشیں ہیں انہوں نے بڑا الحمدللہ میرا ساتھ دیا محفل کو سجانے میں بہت تعاون کیے انہوں نے میرے ساتھ کیونکہ میں اس گوجرا شہر میں نیا تھا تو مجھے کسی چیز کا پتہ نہیں تھا تو تقریباً سب لوگوں کے پاس جا کے انہوں نے انتظامات میرے ساتھ کیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو دراز عمر عطا فرمائے ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سامعین کرام آج کی اس حسین محفل میں لائق عزت مبارکباد محترم مقام واجب الصف تقدیم و احترام معزز و محترم مہمانان گرامی جو کہ سرزمین کراچی سے تشریف لائے اور ان کے علاوہ میں مبارکباد پیش کرتا ہوں جناب حاجی محمد طالب نویل صاحب کو برادر مقرم جناب کامران شیخ سروجی صاحب کو کہ انہوں نے بڑے ہی محبت بھرے انداز میں خلوص اور جہد کے ساتھ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ بارگاہ میں پاکیزہ جذبوں کا اظہار کرتے ہوئے حضور علیہ السلام کے وسیلہ جلیلہ سے ایک بار پھر ہم غلامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سرکار کی بارگاہ میں لا کھڑا کیا ہے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی اس عاجزانہ کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے جس ذوق اور محبت کے ساتھ آپ تمام احباب محفل مقدسہ میں تشریف لائے ہیں اسی ذوق اور محبت کے ساتھ سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علیہ وسلم حضور آپ نوازے
قدم آنا و بانا تیرا سارے عالم سے ہے دربار نرانا تیرا رحمت حق نے گلے خالق کو دیا میں نے حوالہ تیرا جب خالق کو دیا میں نے حوالہ بھائی ذوق محبت کی فضا ہے پنیر پاک کی حاضری کی تڑپ ہے اور اسی تڑپ کو سرکار کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں جس کے مقدر گدائی شخص کے قدر
کوئی بات سنائی تیرے در کی آقا جی جس نے بھی کوئی بات سنائی پیر سید تصویر علی تصویر شاہ صاحب کیا فرماتے ہیں یہ ارض و سماوات تیری ذات کا صدقہ یہ ارض و سماوات تصویر دکھائی تیرے در کی ہم نے جس تصویر اور آج کی اس حسین محفل میں شاعر علیہ السلام محمد بشیر صابر صاحب